میچ ہارنے کی سب سے بڑی وجہ، جی ہاں امپائر کی بڑی گستاخی، بڑی فکسنگ، جی ہاں آپ کوئی بھی نام دے دیں۔ دیکھیے بگ تھری کا مطلب کیا ہوتا ہے آپ جانتے ہیں، بگ تھری کا مطلب یہ ہے کہ آسٹریلیا، انڈیا اور انگلینڈ، یہ تینوں ٹیمیں سپورٹ کرتی ہیں، اسپانسر کرتی ہیں تمام امپائروں کو، پورے آئی سی سی کو۔ اگر یہ تین ٹیمیں چاہیں تو یہ کچھ بھی کروا سکتی ہیں، امپائروں کو جو تنخواہ جاتی ہے وہ یہی تین جو کنٹریز ہیں دیتے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ سب سے پہلے تو ہماری ٹیم اچھا کھیلی ہے، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، مگر حسن علی کی آپ بالنگ دیکھیں، ان کی فیلڈنگ دیکھیں۔ آپ ایک چیز کو نوٹ کریں، پانچ میچوں میں جب زیرو اس بندے نے پرفارمنس دی ہے، اس کا ایٹیٹیوڈ آسمانوں کو چھو رہا ہے، آپ اس کو چھٹا میچ دے رہے ہیں، یہ انتہائی بڑی ناانصافی ہے پاکستانی پیسرز کے ساتھ جو بینچ پہ بیٹھے ہیں۔ اس کے علاوہ امپائر صاف آؤٹ تھا، دیکھیے اگر امپائر آؤٹ دے دیتے تو مچل مارچ زیرو پہ آؤٹ ہو جاتے اور وہ چھکے چوکے نہ لگاتے، مگر امپائر کی یہ بڑی غلطی تھی، ایسی غلطیاں نہیں ہونی چاہیے اسپیشلی اتنے بڑے ٹورنامنٹ میں۔